Brothers and sisters, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to our course, Understand Quran and Salah, the easy way. Yaquluna bil'ar. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ناظرين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آو قرآن اور نماز سمجھیں اس کے 18ویں سبق کے لیے ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اس میں ہم درود کے بعد کی دعا پڑھیں گے اور گرامر میں قالہ اور قامہ کی گردان سیکھیں گے اور ساتھ ہی ساتھ سات ایسے الفاظ جو قرآن کریم میں 2466 بار آئے ہیں. نماز ختم کرتے وقت جو دعا جو ہم سیکھ رہے ہیں آج, اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا, یہ دعا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کو سکھائی تھی, جو امت کے بہترین شخص ہیں ان کو سکھائی تھی. ان کو دیکھیے اور اس پیغام کو دیکھیے کہ اللہم انی ظلمت نفسی, اے اللہ میں نے ظلم کیا اپنے نفس پر, ظلما کثیرا بہت زیادہ ظلم, ولا یغفر الذنوب الا انت, اور کوئی مغفرت نہیں کر سکتا گناہوں کی سوائے تیرے. تو دیکھیے آپ پیغام کو, تو ہم کو کس اخلاص کے ساتھ, کس عاجزین کے ساری کے ساتھ یہ دعا پڑھنی چاہیے. نماز ختم ہونے پر مغفرت طلب کیجئے اللہ تعالیٰ سے اور نماز کے بعد سیدھے راستے پر قائم رہنے کا مستحکم ارادہ کیجئے. مجھے بھی اور آپ کو سب کو کرنا ہے یہ. اور ہم یہ کہیں گے نماز سے نماز تک پلان بنائیے کہ بھائی آئے اس نماز کو ہم نے پوچھا اہدنا الصراط المستقیم, اے اللہ سیدھے راستے پر چلا, اس نہ صرف سارے زندگی بلکہ اس نماز سے اگلی نماز تک جو بھی کام کروں میں اس میں ہدایت چاہیے اور مغفرت چاہیے, پھر اگلی نماز میں آ کر پھر میں سوال کروں گا سارے چیزوں کا. تو اس طرح سے تو ہم دعا شروع کرتے ہیں. اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا. اللہم, اے اللہ, انی بے شک میں, انی بے شک میں, انا کا مطلب بے شک, انی بے شک میں, ظلمت میں نے ظلم کیا. ہم نے سیکھا اس کو, ظلما اس نے ظلم کیا, ظلمو ظلمتا ظلمتم ظلمت میں نے ظلم کیا, نفسی اپنی جان پر, نفس یعنی جان, نفس یعنی جان, نفس کی جمع نفوس بھی ہے انفس بھی ہے, ٹھیک ہے, نفس کی جمع نفوس اور انفوس, اور قرآن کریم میں یہ سب الفاظ 293 بار آئے ہیں. ظلمت نفسی, ظلم کیا میں نے اپنی جان پر, ظلما کثیرا بہت زیادہ ظلم, ظلم کیا میں نے بہت زیادہ ظلم. یہ ایسا ہی ہے جیسے اردو میں ہم کہتے ہیں اگر کسی کو مارا تو ہم کہیں گے میں نے اس کو مارا, اگر بہت مارا تو میں کہوں گا میں نے ایسی مار مارا. دیکھیں مار ناؤن ہے, مارا ورب ہے, مار مارا یعنی بہت مارا. تو یہاں پہ ظلمت ظلما یعنی بہت زیادہ ظلم کیا, ظلمت ظلما کثیرا یعنی بہت زیادہ ظلم کیا میں نے اپنے نفس پر. پورے احساس سے پڑھنا چاہیے. تو پریکٹس کیجئے, اللہم انی ظلمت میں نے ظلم کیا, نفسی اپنی جان پر, ظلما کثیرا بہت زیادہ. اللہم انی ظلمت, ظلم کیا, پھر سے اللہم انی ظلمت نفسی اپنی جان پر, ظلما کثیرا, ولا یغفر الذنوب الا انت. ولا وا کا مطلب اور, لا مطلب نہیں, یغفرو بخش سکتا, غفرا اس نے بخشا, یغفرو بخش سکتا, بخشتا ہے, بخشنے والا ہے. ولا یغفرو اور نہیں بخشتا, نہیں بخش سکتا, غفرا سے بنا ہے یہ, غفرا کا ٹیبل ہم نے سیکھا ہے, غفرا, غفرو, غفرتا, غفرتم, غفرتو, غفرنا, یغفرو, یغفرونا اینڈ سو آن. تو ولا یغفرو اور نہیں بخش سکتا, الذنوب, ذنب کہتے ہیں گناہ کو, ذنب کی جمع ذنوب ہے, ذنب کی جمع ذنوب ہے. ولا یغفر الذنوب الا انت, اور نہیں بخش سکتا گناہوں کو کوئی, ذنب کا مطلب گناہ اور ذنوب کا مطلب گناہ جمع ہے یہ, الا انت سوائے تیرے,
اللہ کا مطلب سوائے تیرے انت کا مطلب تیرے کوئی نہیں بخش سکتا گناہوں کو سوائے تیرے کیا مطلب ہے یعنی کوئی یہ جو معاملہ ہے گناہوں کا اس میں کوئی واسطہ کام کا نہیں کوئی مدد نہیں کر سکتا صرف تو ہی گناہوں کو بخش سکتا ہے تو یہ ولا یغفر الذنوب الا انت یہاں پر کوئی دوسرے مذہب میں جیسا ہے کہ اس کے پاس جا کر فادر کے پاس یا کسی کے پاس جا کر آپ قبول کر لیں اور وہ آپ کا کھاتا صاف کر دے گناہوں کا ایسا نہیں گناہوں کو بخشنے والا صرف اللہ تعالی ہے تو پریکٹس کیجئے اس کی اچھا ذم کا مطلب ذم کی جمع ذنوب ہے نفس کی جمع نفوس ہے اور بیت کی جمع بیوت ہے یہ دوسری طرح کی جمع ہے ہم نے ایک جمع سیکھی تھی مسلم کی جمع مسلمون مسلمین کافر کی کافرون کافرین اون این جمع کرنے سے یہ دوسری جمع اس کو ٹوٹی ہوئی جمع کہتے ہیں جمع مکسر جو اون اور این سے نہ بنے جیسے ذنب کی جمع ذنبون ذنبین نہیں ہے ذنوب ہے نفس کی جمع نفسون نفسین نہیں ہے نفوس ہے اینڈ سو آن اس کا ہم قاعدہ اگلے کورس میں دیکھیں گے اور ولا یغفر الذنوب الا انت ترجمہ کیجئے ولا اور نہیں یغفر الذنوب الا انت سوائے تیرے ولا یغفر الذنوب الا انت اور نہیں بخش سکتا گناہوں کو سوائے تیرے یعنی کوئی نہیں بخش سکتا گناہوں کو سوائے تیرے فاغفر لی مغفرة من عندک وارحمنی فع کا مطلب ہے پس فع کا مطلب ہے پس اغفر بخش دے اغفر بخش دے افعل کر اضرب مار اظلم ظلم کر اغفر بخش دے فاغفر لی پس بخش دے اغفر لی مجھ کو لی مجھ کو فع پس اغفر بخش دے مغفرت کر دے لی مجھ کو مغفرتم من عندک مغفرتن یعنی بخشش من عندک اپنے پاس سے من عندک اپنے پاس سے تیرے پاس سے عندک یعنی تیرے پاس سے من عندک تیرے پاس سے یعنی تیرے اپنے پاس سے اغفر لی مغفرتم من عندک دیکھیے ہم اس سے پہلے بھی ہم نے سیکھا ظلمت ظلمن ہم نے کہا تھا ایسی مار مارا یعنی یہ شدت بتانے کے لیے ویسے ہی اللہم انی ظلمت نفسی ظلمن ظلمت ظلمن اسی طرح اغفر لی مغفرتن بخش دے بخشش یعنی خوب بخش دے اور من عندی کا اپنے پاس سے اپنے اپنی خاص بخشش سے اپنی خاص خاص بخشش سے بخش دے فاغفر لی مغفرتن من عندی کا وارحمنی ویسے عندہ جو ہے قرآن کریم میں بہت آیا ہے ایک سو تقریباً دو سو بار ایک سو ستنو بار تو عندہ سیکھ لیں آپ عندہ مطلب جب ہم کہتے ہیں کہ کم ریال عندک کتنے ریال ہیں آپ کے پاس عام زبان میں تو عندہ یعنی پاس عندہ اس کے پاس ٹھیک ہے عندہ اس کے پاس عندہم ان کے پاس عندکا آپ کے پاس عندکم آپ سب کے پاس عندی میرے پاس عندنا ہمارے پاس اور عندہا اس عورت کے پاس میرے بعد ایک بار دہرائیے عندہو عندہم عندکا عندکم عندی عندنا اور یہ عندہا ٹھیک ہے اس کو اچھی طرح یاد رکھ لیجئے کہ عندہو ایک بار ترجمہ کیجئے عندہو اس کے پاس عندہم عندکا عندکم عندی عندنا عندہا اس کے پاس بہرحال فاغفر لی مغفرتا من عندکا پس بخش دے مغفرتا من عندکا اپنی خاص بخشش سے وارحمنی وارحمنی وا کا مطلب ہے اور ارحم ارحم رحم کر ارحم رحم کر افعل کر ارحم رحم کر اللہ تعالیٰ کو ہم آرڈر نہیں دے رہے ہیں اغفر بلکہ بھیک مانگ رہے ہیں اغفر بخش دے ارحم رحم فرما نی مجھ پر ارحم رحم فرما نی مجھ پر و ارحم جب مل جاتا ہے تو ورحم ہو جاتا ہے ورحم نی اور رحم فرما مجھ پر فاغفر لی مغفرتا من عندک وارحمنی یعنی اے اللہ میں کچھ بھی کر لوں اپنے گناہوں کو نہیں مٹا سکتا اور نہ اس کو جسٹیفائی کر سکتا ہوں کہ ہاں میں نے اس لیے کیا میں مجبور تھا نہیں بس صرف تیری بخشش سے اور رحم سے امید ہے کہ
کہ تو ہی اس گناہ ان گناہوں کو مٹا دے. پریکٹس کیجئے. فاغفر لی مغفرتا من عندك وارحمنی ارحمنی. پھر سے فاغفر لی بخش دے مجھ کو مغفرتا من عندك وارحمنی اور مجھ پر رحم فرما. ٹھیک ہے, وارحمنی اور مجھ پر رحم فرما. انك انت الغفور الرحیم. انك ان یعنی بے شک, ان یعنی بے شک, اس سے ہم نے پہلے سیکھا ان یعنی بے شک, اور ہو ہم کا کم اینا اور ہاں ملائیں گے تو آپ سارے الفاظ آئیں گے. ان ہو بے شک وہ, ان ہم بے شک وہ سب, ان کا بے شک آپ, ان کم بے شک آپ سب, انی بے شک میں, انا بے شک ہم, انہا بے شک وہ, ان کا بے شک آپ, انتا آپ, یا ان کا بے شک تو, انتا تو, یہ ڈبل چیز ہے. اس کا ترجمہ رواں اس میں ہم کریں گے. بے شک تو, تو یعنی بے شک تو ہی, انک انت الغفور, غفور یعنی بخشنے والا, غفور یعنی بخشنے والا ہے, تو ہی بخشنے والا ہے, اور الرحیم ہے, مسلسل رحم کرنے والا ہے, بے حد رحم کرنے والا ہے. انک انت الغفور الرحیم, یعنی آج میں جو زندہ ہوں گناہوں کے باوجود, یہ دلیل ہے کہ تو رحیم ہے, تو بخشنے والا ہے. اگر تو رحیم نہیں ہوتا اور تو رحم کرنے والا نہ ہوتا تو میں اپنے گناہوں کی وجہ سے کبھی کا ہلاک ہو چکا ہوتا. یاد رکھیے, گناہ کئی ایریاز میں ہوتے ہیں. جو کرنے کے کام ہیں ہم وہ نہیں کرتے ہیں, جیسے نماز سیدھی پڑھنا ہے, اٹینشن سے پڑھنا ہے, وقت پر پڑھنا ہے, ساری فرض نمازیں پڑھنا ہے, ہم سے کوتاہی ہو جاتی ہے کبھی, یا غلط کام کرتے ہیں, سارے ایریاز میں ہم کو بخشش چاہیے, اللہ تعالیٰ کی رحمت چاہیے. تو پریکٹس کیجئے. انکا بے شک تو, انکا انتا یعنی تو, انکا انتا جب ملائیں گے تو بے شک تو ہی. ٹھیک ہے, تو پھر سے انکا انتا بے شک تو ہی الغفور بخشنے والا الرحیم بے حد رحم کرنے والا. انکا انتا الغفور الرحیم بے شک تو ہی بخشنے والا بے حد رحم والا ہے. تو یہ دعا جو ہے آپ یاد رکھیے, کس کو سکھائی گئی تھی؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر رضی اللہ عنہ کو سکھائی تھی. اس کے الفاظ پر غور کیجئے, اور ابو بکر رضی اللہ عنہ کی جو ہے کے مقام کو محسوس کیجئے, اور پھر یہ سوچئے کہ ہم کو کس اخلاص سے, کس عاجزی سے, انکساری سے دعا کرنی ہے. اور پھر یہ سوچتے ہوئے کہ ہو سکتا ہے یہ نماز آخری نماز ہو, اب نماز ختم ہو رہی ہے, ہم سلام پھیریں گے, تو ہو سکتا ہے آخری نماز ہو, تو پورے اخلاص سے, پوری توجہ سے, پوری عاجزی ان کے ساری سے بھیک مانگتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے کہ اگر یہ نماز کے ساتھ ہی اکاؤنٹ صاف ہو گیا اور اس کے بعد اگر ہمارا انتقال ہو گیا تو پھر اللہ تعالیٰ سے امید ہے کہ مغفرت ہو جائے گی. تو اخلاص سے ہم کو پڑھنا ہے. اور بھی دعائیں ہیں لیکن اس دعا پر ہم اس کو ختم کرتے ہیں. انشاءاللہ اب لیتے ہیں ہم چھوٹا سا بریک ناظرین, انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. Welcome to our course Understand Quran and Salah the easy way. Yaquluna bi'a.